بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ کو بتاتا چلوں, یو اے ای حکومت نے کہا ہے کہ اگر آپ دبئی کے اندر موجود ہیں اور آپ اگر ٹیمپریری جو آپ چھٹیوں میں ہیں یا ٹیمپریری دوسری جاب بھی کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ اپنی پہلی کمپنی سے این او سی لے کے ٹیمپریری کسی اور جگہ پہ بھی مزید کام کر سکتے ہیں. ابھی انہوں نے الاؤ کر دیا کیونکہ بہت سے لوگ وہاں سے چلے گئے ہیں واپس, اور ان کو ابھی فی الحال کوئی نیا بندہ جو ہے وہ نہیں, ابھی وہ اوپن کر رہے ہیں جو بھی ہے. تو بہر انہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ اگر کوئی کمپنی کے تھرو وہاں پہ آیا ہوا ہے اور وہاں سے کسی اور کمپنی میں ٹیمپریری کام کرنا چاہتا ہے تو پہلی کمپنی سے این او سی لے, اور ان کو گورنمنٹ الاؤ کرتی ہے, کمپنی اجازت دیتی تو آپ کر سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.